برای دیدن تو بیقرارم تا بیام از سفر. جتنے بھی چیر پھاڑ آرٹسٹ ہوئے نا آج تک، سب کے سب بھوکے فقڑ، بیٹ چورا کے پھر اسی بھوک کی کہانی بنا کے پھٹ کے باہر آندے. ہیلو جی، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی بلاگ آزم سوائگی بلاگس. اب ہم نے سوچا کہ سب کچھ جب ہو گیا ہے تو اتنی دیر سے ہم نے فٹنس کا کچھ بولا نہیں، فٹنس کا کچھ کیا نہیں، کیونکہ آزم بھائی جب اسکول میں تھے تو سب بولتے تھے آزم بھائی مسل دکھاؤ، آزم بھائی ایبس دکھاؤ، آزم بھائی ایکسرسائز کیسے کرتے ہیں، آزم بھائی اسٹیرائڈس لیے ہیں کیا؟ تو کیا آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میں کیسے اپنی باڈی کو فٹ رکھتا ہوں؟ اور رکھنا اگر آپ کو بھی انٹرسٹڈ ہے تھوڑا فٹنس میں تو آپ دیکھ لیجئے، ویدر آپ کی کوئی بھی ایج ہو، آپ 15 سال کے ہوں، 20 سال کے ہوں، 40 سال کے ہوں، 50 سال کے ہوں، لیکن آپ کو اگر فٹنس میں انٹرسٹ ہے تو یہ بلاگ آپ کے لیے. تو آگے اب ابھی پورے ٹیرس پہ ابھی ہم میں آپ کو دکھاتا ہوں آپ کو کہ میں کیسے ورک آؤٹ کرتا ہوں. ہیلی کاپٹر چلنے دے پہلے تو میں آپ کو دکھاتا ہوں میں کیسے ورک آؤٹ کرتا ہوں. سب سے پہلے ہم کیا کریں گے کہ وارم اپ کرتے ہیں. تو لیٹس سٹارٹ ریپس. کمپلیٹ ہو چکا ہے، تب ایک کام کرتے ہیں، سٹارٹنگ کرتے ہیں. ول سٹارٹ فرام پش اپس. پش اپس کے ہم 3 سیٹ لگائیں گے. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ بگنر ہوتے ہیں تو آپ کو 10 پش اپس سے سٹارٹ کر سکتے ہیں، دین 15 دین 20، اور اگر مڈل لیول میں آتے ہیں تو 20 25 30 اپ ٹو 30، بٹ اف یو آر ایڈوانس دین یو کین گو اپ ٹو 50 اینڈ 100، اٹس یور چوائس. تو میں لگاؤں گا پزل سٹارٹ اینڈ لیٹس گو بیبی. تو ابھی ہم نے پش اپس کے سیٹ مارنا ختم کر دیا، تو اب ہم کیا کریں گے؟ سو ناؤ، پش اپس سے کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا جو اپر باڈی ہے، جو آپ کا چیسٹ ہے، جو آپ کے ٹرپیز ہیں، جو آپ کے ٹرائسپس ہیں، جو آپ کے بائسپس ہیں، اور جو آپ کی فور آرم جو یہاں پر ہوتی ہے سائڈ میں لوکیٹڈ، تو اس پہ کیا ہوتا ہے کہ ٹینشن کریٹ ہوتی ہے، پریشر بنتا ہے. تو اس کی وجہ سے پریشر بننے سے آپ کی مسل میں بلڈ فلو بڑھ جاتا ہے. تو بلڈ فلو بڑھنے سے کیا ہوتا ہے، فیٹس، کاربس اینڈ ایوری تھنگ، گلوکوز، ایکسٹرا گلوکوز دیٹ یو ہیو ان یور مسلز، تو وہ کم ہونے لگتا ہے. تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی مسل ٹون اپ ہونے لگتی ہے. بٹ یہ چیزیں آپ کو کنٹینیو رکھنی ہوگی، 2 دن 3 دن کریں گے پھر چھوڑیں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. سو یو نیڈ ٹو کنٹینیو دس، بیکاز اف یو آر ان دس گیم یو ول بی ان شیپ. اف یو آر ناٹ ڈوئنگ دا ایکسرسائز تو آپ شیپ میں نہیں رہیں گے. اب اگر آپ کو شیپ میں رہنا ہے تو ایکسرسائز کنٹینیو کیجیے. تو ناؤ آئی ول شو یو ہاؤ ٹو ٹون اپ یور لیگس. تو میں لیگس کی ایکسرسائز کرنے جا رہا ہوں. ڈو واچ اف یو آر انٹرسٹڈ ان لیگس، اف ناٹ تو آپ ویڈیو کو فارورڈ کر سکتے ہیں اور باقی کا بلاگ دیکھ سکتے ہیں. سو لیٹس گو، لیٹس اسٹارٹ. اپنی جو رائٹ لیگ ہے کیپ اٹ لائک دس، اور اپنے ہاتھ ایسے رکھیے، پریشر ڈاؤن کیجیے اور پھر اوپر اٹھیے، پھر اپنی لیگ آگے لا کے ایسے پھر پریشر ڈاؤن کیجیے. تو میں آپ کو واک کر کے دکھاتا ہوں. ناؤ ول ڈاؤن اپ ڈاؤن آف لیگس، جس سے آپ کی جو یہ جو کارڈ ہوتا ہے یہ تھائی کا وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. سو لیٹس ڈو دس بیبی. تو یہ بھی آپ 3 سیٹس کیجیے، 10 to 12 repetitions، اور یو کین ایون گو اپ ٹو 15. تو میں ابھی ایگزاسٹ ہو گیا ہوں کیونکہ آفٹر 3 منتھس آئی ایم ورکنگ آؤٹ. سو ابھی کمرے میں باقی چل کے بات کرتے ہیں. اینڈ یو آر ریڈی ٹو گو. تو فائنلی میں نے شاور لے لیا ہے، میں شاور سے باہر آ گیا ہوں تو کتنا فریش فریش لگ رہا ہوں، آپ نے نوٹس نہیں کیا. تو اب شاور لینے کے بعد آئی ول میک سم لنچ. میں خود ہی کوکنگ کرتا ہوں، پہلے نہیں کرتا تھا، پہلے بھیڑ ہوتی تھی لیکن کھانا اچھا نہیں بناتے تھے وہ، کیونکہ آئی واز ناٹ فیملیئر ود دا اسٹائل آف کوکنگ دیٹ شی واز کوکنگ، بیکاز دا کوکنگ اسٹائل واز موسٹلی ریلیٹڈ ٹو دا مہاراشٹرن اسٹائل. بٹ میرا تھوڑا کشمیری اسٹائل ہے، تھوڑا مغلائی ٹچ ہے، تو میرا تھوڑا کوکنگ کا وہ ہو جاتا تھا کہ آئی ڈنٹ لائک دیٹ. تو ابھی میں خود کوکنگ کرتا ہوں، خود پکاتا ہوں، تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کوکنگ میں کیسے کرتا ہوں.
तो थोड़ा सा ग्लिम्स उसका भी दिखा देता हूँ। तो मैं भी सब्जियां भी काटूंगा, फिर बाकी आपको सिनेमैटिक शॉट्स आपको दिखा देंगे। लेट्स गो। और अगर आपको लगता है कि सिर्फ जिम करने से, बॉडी बिल्डिंग करने से, एक्सरसाइज करने से बॉडी बनती है, बॉडी टोनअप होती है, तो बिल्कुल गलत है। आपको एक्सरसाइज के साथ साथ डाइट का ख्याल भी रखना होगा। अच्छी बॉडी चाहते हैं तो यू नीड टू टेक केयर ऑफ योर डाइट। अच्छी डाइट आपको खानी है, मोर वेजिटेबल्स एंड प्रोटीन एंड डिफरेंट डिफरेंट विटामिन ऑल्सो। तो ये थी आज की कहानी। होप आपको मेरी जो टिप्स, फिटनेस टिप्स काम आई होंगी और आप इसको इम्प्लीमेंट करेंगे अपनी लाइफ में, तो अच्छा होगा अगर आप इम्प्लीमेंट करेंगे। लेकिन अगर आप समझ रहे हैं कि मेरा दिन अभी खत्म हो चुका है, तो आप बिल्कुल गलत समझ रहे हैं, क्योंकि मैं जा रहा हूं बाहर। तो चलो मेरे साथ। और अगर आपको कभी भी आना हो तो चिकन शोरमा अरेबियन डिश के पास आइए शोरमा खाने के लिए। यहाँ पर आपको ये भाई मिले। तो अभी हम जाएंगे डी मार्ट में, तो वहाँ पर कुछ शॉपिंग करते हैं, तो शॉपिंग करके मैं वापस आपको मिलता हूँ। सो फाइनली मैं निकल गया हूँ डी मार्ट से, मतलब जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, मतलब जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होता है, तो वहाँ से मैंने ढेर सारी शॉपिंग की, डी मार्ट से कहते हैं। सो नाउ इस व्लॉग को एडिट भी करना है। ये व्लॉग थोड़ा मुझे लगता है लंबा हो गया, फिटनेस कम, शॉपिंग कम, डाइट कम, एवरीथिंग बन गया ये। तो अभी मैं व्लॉग एडिट करता हूँ, फिर आप देखेंगे। टिल देन सी यू, बाय एंड सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन बी हैप्पी एंड लव यू टू गाइस।